जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन व बाद। मोहतरम भाइयों और मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन, आपके सामने इस्लामी तारीख़ का वो अज़ीम फ़ितना जो फ़ितने मक़तले उस्मान है, और जिसके बाद इस उम्मत के लिए फ़ितने के दरवाज़े चौपट खोल दिए गए, क्योंकि दरवाज़ा तोड़ा गया और दरवाजे तोड़ करके इस फितने को अंजाम दिया गया, जिसका नतीजा ये निकला कि दरवाज़ा ये अब क़यामत तक के लिए कभी बंद नहीं हो सकता था, क्योंकि दरवाज़ा तोड़ दिया गया। और खलीफे सालिस तीसरे जो है खलीफे राशिद, उनको शहीद कर दिया गया, जिसका जिक्र पिछले दर्स में आपके सामने आया। और मैंने उस वक्त ये बात कह दी थी, हमारे बाज़ भाइयों का की तरफ से एक सवाल था मोहम्मद बिन अबी बकर को लेकर के, और वो बातों बातों में असल में मोहम्मद बिन अबी बकर और कभी अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर दोनों लफ्ज़ निकल जाता है। दोनों जो है अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे हैं। और हमारे एक भाई ने बाद में सवाल किया था वो, तो मैं ये चाहूँगा कि वो दर्स में वो बात आपके सामने अर्ज़ कर दूँ, अगरचे कि मैं ये बातें मुजमल अंदाज से आपके सामने पेश कर चुका हूँ, और उसी बात को फिर से मैं आपके सामने रिपीट करता हूँ कि कोई भी सहाबी उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत में उनको कत्ल करने में शरीक नहीं था। ये काम असल में उन बलवाइयों का था जो बलवा और फसाद बर्पा करने के लिए इकट्ठा हुए थे और उम्मत के शिराज़े को मुंतशिर करना चाह रहे थे, उम्मत के अंदर इख्तिलाफ और इंतशार को हवा देना चाह रहे थे, क्योंकि यही वो चीज़ है जहाँ से उम्मत को कमज़ोर किया जा सकता था। आज के दर्स में मैं इसी पहलू को आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, और ये बड़ी अहम चीज़ है, काश ये उम्मत इसको समझ सके और खलीफे राशिद की शहादत को समझ सके, इस फितने को समझ सके, ताकि आज के इस दौर में भी जो इस्लाम दुश्मन ताकतें इस तरह के फितने बर्पा कर रही है, उसको समझ सके ये उम्मत। बहुत अहम चीज़ है। तो मैं यही चाहता हूँ मेरे भाइयों कि आज के इस दर्स में मैं ये पहले क्लियर करूँ आपके सामने कि कोई भी सहाबी इसमें शरीक नहीं था। सहाबा की ख्वाहिश तो ये थी कि वो दिफा करते, डिफेंस करते, इनका मुकाबला करते। उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की हिफाजत को उन्होंने अपने लिए फरीज़े मनसबी समझा, उसके लिए उन्होंने पेशकश की, लेकिन वो खलीफा थे, खलीफा की मुखालफत नहीं कर सकते थे। उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इससे मना कर दिया था, क्योंकि उनका वो ईमान था। क्यों मना किया था, ये सवाल भी आता रहता है लोगों के ज़हन में, बल्कि बाज़ लोगों ने तो बहुत ही गलत किस्म के तबसरे किए हैं उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर इस सब को लेकर के। तो ये 2-3 चीज़ें मैं क्लियर करना चाहता हूँ। तो पहले तो हम इस पूरे वाक़े को लेकर के उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर किसी तरह का कोई तबसरा नहीं करेंगे। ये बहुत बड़ी गलती है हमारी कि हम उनके बारे में कोई भी या किसी भी तरह का कोई तबसरा करें। ये कहें कि अगर उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बात मान लेते तो ये बात नहीं होती थी, जैसे ये लोग कहते। उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इतने नर्म दिल ना होते तो ये मसला ही नहीं आता था। इनको सख्ती के साथ पेश आना चाहिए था इन बलवाइयों के साथ। मुट्ठी भर जमात थी और इनके पास तो इतनी बड़ी फौज थी जिसने कैसर और किसरा के दांत खट्टे किए थे। ऐसी फौज मौजूद थी जो उस जमाने की सुपर पावर को उसने उनकी नानी याद दिला दी थी। उस फौज को होते हुए ये चंद जो है मुट्ठी भर बलवाई, इनकी जुर्रत कैसे हुई कि इन्होंने आकर के खलीफा राशिद को शहीद कर दिया।
عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سختی جو دکھانی چاہیے تھی نہیں دکھائی، اس طرح کے تفسیریں کرتے، یعنی کہیں نہ کہیں وہ لے دے کر کے غلطی جو ہے کس کی طرف سے، کہ یہ کہیں نہ کہیں غلطی چوک جو ہے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی ہے، ایسی باتیں اس طرح کے تفسیریں بھی کر جاتے، وہ بھی غلط ہے۔ یاد رکھیے گا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ بزدل تھے، نہ ہی امت کی سربلندی کے لیے، امت کی کاز کے لیے، اس دین کی جو ہے سربلندی کے لیے پیچھے ہٹنے والوں میں سے نہیں تھے وہ۔ انہوں نے جنگوں میں بڑھ بڑھ کر کے حصہ لیا تھا، ایسا کچھ نہیں تھا کہ ان کے یہاں یہ چیز نہیں تھی، لیکن وہ ان کا ایمان تھا جو انہیں مجبور کر رہا تھا کہ وہ اس میں مقابلہ نہ کرے اور صحابہ کو، امت کو اس سے دور رکھے، بلوائی تو ویسے بھی انہیں قتل کریں گے ہی، اور انہیں تو قتل ہونا ہی ہے، تو پھر اس کو لے کر کے کیوں آخر کسی کی جان جائے، ان کی وجہ سے کسی بھی مسلمان کی جان کیوں جائے۔ یہ یقین کہاں سے آیا تھا؟ یہ یقین تھا ان حدیثوں کا جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ ان کے سامنے، کبھی اشارے اور کنائے میں اور کبھی بہت ہی کلیئر انداز میں ان کے سامنے بات واضح کر دی تھی کہ ان پر یہ پریشانی کا وقت آئے گا، اور ان کو صبر کرنے کی تاکید کی تھی اس موقع پر۔ تو کیسے بھول جاتے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کو، کیسے بھول جاتے اس پیشین گوئی کو جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں کر رکھی تھی۔ اور جب یہ چیز ہے اور ہونی ہے، وہ یقین ہے، کیونکہ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد تھا، اور آپ کی احادیث پر، آپ کی پیشین گوئیوں پر 100% وہ چیز ہوگی، 100% وہ چیز ہونی ہے۔ جو یقین تھا اس یقین کے آگے وہ بے بس تھے، کہ نہیں چاہتے تھے کہ اس کی وجہ سے، وہ تو ہونا ہی ہے، مجھے تو شہید ہونا ہی ہے، اور اس کی وجہ سے دوسرے لوگوں کی بھی خواہ میں جانے جائیں، وہ نہیں چاہتے تھے۔ یہ تھا ان کا اصل موقف، یہاں پر ان کا اسٹینڈ یہ تھا۔ یہ نہ ان کی بزدلی تھی اور نہ ان کی نرمی کی وجہ سے کوئی چیز تھی، بلکہ وہ جب موقع آتا تھا تو ڈٹ جاتے تھے، سخت بھی ہوتے تھے، اور ان کی یہ چیز بھی لوگوں کو پتا تھی، نرم دل تھے، بہت ہی باحیا تھے، جن کی حیا اور جن کی جو ہے شرم کو جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طریقے سے لوگوں کے سامنے اجاگر کیا ہے، پیش کیا ہے۔ وہ سب اپنی جگہ پر ہے، لیکن کسی کے مقابلے میں ڈٹ جانا، بہادری، دلیری اور جرأت مندانہ اقدام کرنا، اس میں کبھی بھی یہ پیچھے نہیں تھے۔ ان کی پوری تاریخ اٹھا لیجئے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاں سے چھوڑ کر کے گئے تھے فتوحات کا سلسلہ، اس جو ہے سلسلے کو انہوں نے آگے بڑھایا تھا، وہیں چھوڑ نہیں دیا تھا، سلسلہ آگے بڑھ رہا تھا اور بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا تھا، اور یہی چیز دشمن کی آنکھ میں کانٹا بن گئی، یہی چیز دشمن کی آنکھ میں گڑ گئی، اور یہیں سے جو پلان بنایا گیا، جو سازش رچی گئی، وہ سازش یہی تھی کہ کس طریقے سے یہ جو سیلاب ہے فتوحات کا، یہ اسلامی دعوت جو اتنی تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے، کس طریقے سے اس پر بند لگایا جائے اور کیسے بیریئر قائم کیے جائیں، یہ جو سوچ تھی دشمن کی، اور جس میں یہودی پیش تھے، اسی یہودی سازش کا یہ نتیجہ تھا کہ عبداللہ بن سبا یہودی، اس نے بظاہر اسلام قبول کر کے امت کی جو ہے جو یہ مضبوط دیوار تھی، اس کو بھی اس نے شگاف ڈالنے کی کوشش کی۔ شگاف کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کو ہی کمزور کر دینا۔ طاقت کیا تھی امت کی؟ امت کی طاقت تھی یونٹی،
ये जो इतनी तेजी के साथ फैल रहा है दिन, वो क्यों? उस यूनिटी की वजह से। अल्लाह ताला की तौफीक और सब जो है कुर्बानियां वो अपनी जगह पर, उन सब के बाद ये बात कह रहा हूं मैं, जो कहीं भी किसी भी जो है प्लान की कामयाबी का एक बड़ा जो है अहम हिस्सा ये होता है कि यूनिटी, ये इत्तेहाद, यूनिटी, ये बहुत बड़ी ताकत है। और जब आप ये चाहते हैं कि किसी की तरक्की को आप ब्रेक लगा दें, रोक लगा के अंदर खलफशार पैदा कर दीजिए, इख्तिलाफ पैदा कर दीजिए, उसके बाद तो ये क्या हो जाएगा, आपस में लड़ते रहेंगे और आगे के बारे में सोचना छोड़ देंगे। यही प्लानिंग होती है कि लड़ाओ फिर इनको आपस में उलझा दो। जब ये आपस में उलझ जाएंगे तो आप महफूज रहेंगे। उस वक्त दुश्मन ने यही समझा और उसने ये चाल चली, और आज तक उम्मत उससे महफूज नहीं हो पा रही है। थोड़ा सा वक्त गुजरा बीच में ऐसा जब जो है अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत का वक्त आया, वो खलीफा बन गए, तो थोड़ा सा बीच में ऐसा वक्त आया था, 20 साल हो गए, थोड़ा सा मतलब 20 साल की मुद्दत, जब फिर से उम्मत में एक इत्तेहाद पैदा हो गया और फिर से इस्लामी फतूहात का एक नया दौर शुरू हो गया था। लेकिन दोबारा फिर उम्मत को इसी दाखिली इंतशार में उलझा दिया गया। उनकी वफात के बाद फिर उस चीज हुई। लेकिन मैं अभी क्या है ये बताना चाहूंगा, अब ये तारीख जो है ना हमारी, अब इस यहीं से ये तारीख शुरू होती है। अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का पूरा दौरे खिलाफत सिर्फ इसी इख्तिलाफ की नजर हो गया। कहीं कोई नए महाज पर दुश्मन से कोई मुकाबला नहीं, ये तो आपस में ही उम्मत यहाँ से आपस में दस्तो गरेबा हो गई। दस्तो गरेबा थोड़ा मुश्किल लफ्ज हो गया शायद आपके लिए, यानी अब ये क्या हो गया, होम वायलेंस जिसे कहते हैं, आपसी इख्तिलाफ, घरेलू जो है इख्तिलाफात, इसके जो है शिकार हो गए। घर के अंदर खुद ही इख्तिलाफ शुरू हो गया। यही मामला घरों का भी है, नोट कर लीजिएगा। जितने भी भाई और बहनें यहाँ इस दर्स के अंदर है, ये पॉइंट नोट कर लें, आपके अपने घर का मामला भी है। अगर घर के अंदर एक तरह की यूनिटी होती है, शौहर बीवी बच्चे सब जो है बड़ी खुश मिजाजी के साथ बहुत अच्छे अंदाज से रहते हैं, जिंदगी गुजारते हैं, एक साथ रहते हैं, तो ये याद रख लीजिए कि इससे होता क्या है, इससे होता ये है कि आपका जो मिशन होता है, आपका जो काम होता है, बच्चों की तरबियत और बच्चों का जो है को अच्छी तरह से उनको आगे बढ़ाना, उनकी देखभाल करना, ये जो सारा मामला होता है ना, बड़े सही अंदाज से परवान चढ़ता है, आगे बढ़ता है, डेवलप करता है। लेकिन जहां शौहर बीवी के झगड़े शुरू हो गए, ये दाखिली इंतशार, जहां ये सिलसिला शुरू हो गया, तो फिर मत पूछिए बच्चों की तरबियत के बारे में, मत सोचिए बच्चों की तरबियत के बारे में। बच्चों की तरबियत का काम तो अब यहीं से जो है खत्म हो जाता है, बल्कि नेगेटिव जो है शुरू हो जाता है, यानी उल्टे उनकी गलत तरबियत शुरू हो जाती है। जैसे उम्मत का मामला हुआ, उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद यह सिलसिला रुका नहीं था। उसके बाद जो जंगें हुई हैं, लाखों मुसलमान ये आपस की लड़ाई में मारे गए थे। इतनी बड़ी तादाद मुसलमानों की प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो गज़वात हुए, जो दुश्मन से लड़ाइयाँ हुई, उन लड़ाइयों में कभी इतने मुसलमान शहीद नहीं हुए। आगे जिक्र आएगा उसका। जितना यहाँ से ये मुसीबत का दौर शुरू होता है, ये फितने का दौर शुरू होता है। ये सिर्फ सियासी लिहाज से ही मामला नहीं था मेरे भाई, ये सिर्फ सियासत ही का मामला नहीं था, बल्कि यहाँ से जो हमारा इल्मी वर्षा है,
علمی وراثت جو ہے ہمارے جو کلچر، جو ہماری تاریخ تھی، جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث تھی اور دین کی جو وراثت تھی میرے بھائیوں، اس کو بھی بہت سخت نقصان پہنچا۔ حدیثیں وغیرہ جو ہے کے تعلق سے اور غلط روایتیں پیش کرنے کے تعلق سے جو چیزیں آگے چل کر کے بہت زیادہ ہوئی، وہ سب بھی میرے بھائیوں یاد رکھیے گا کہ کہیں نہ کہیں یہ جو فرقے بنے، اسی کے بعد فرقے بن جاتے ہیں ان لوگ، یہیں سے فرقوں کی تاریخ بھی شروع ہوتی ہے۔ یہ داخلی انتشار تھا، یہیں سے فرقے بنے ہیں، الگ الگ گمراہ فرقوں کی یہ تاریخ شروع ہوتی ہے، اور وہ تاریخ آگے چل کر کے احادیث گڑھنے اور پوری تاریخ کو مسخ کرنے کی جو کوشش کی گئی ہے، جو ہم نے تاریخ کے بارے میں بات تاریخ کے حوالے سے آپ کے سامنے کی ہے، اسے بھی نوٹ کر لیجئے گا کہ یہ جو پچھلے درس میں بات آپ کے سامنے آئی تھی کہ کس طریقے سے شیعوں نے جو پوری تاریخی روایات کو اتنا گڈمٹ کر دیا ہے کہ آپ پائیں گے انہی تاریخی روایات میں کہ محمد بن ابی بکر، یہی بات جو ہے تھی پیش کرنے کی کہ محمد بن ابی بکر یہ بھی اس میں شریک تھے، اور ایسا اس کو پیش کیا جاتا ہے کہ محمد بن ابی بکر کو پیش کر کے اصل میں دوسرے طور جو ہے اس کے لحاظ سے یعنی بیک ڈور سے یہ حملہ ہوتا ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات، ان کی شخصیت کو مجروح کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس میں۔ وہ کیسے؟ کیونکہ محمد بن ابی بکر یہ علی رضی اللہ تعالی عنہ کی جو ہے ان کی جو ہے ربیب تھے، یعنی اصل میں یہ انہی کی نگرانی میں تربیت پائے تھے، کیونکہ ان کی جو ماں تھی ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی، یہ جب وفات پا گیا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ تو ان سے شادی کر لی تھی علی رضی اللہ تعالی عنہ نے، اور عدت گزرنے کے بعد، اور اب یہ چھوٹے سے بچے تھے، ان کی پیدائش کب ہوئی ہے؟ حجۃ الوداع کے موقع پر ہوئی۔ محمد بن ابی بکر کی پیدائش کب ہوئی ہے؟ حجۃ الوداع کے موقع پر، یعنی یہ کون سا مہینہ ہے؟ ذی الحجہ کا مہینہ۔ اس کے بعد محرم، صفر، ربیع الاول میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، 2 مہینے چند جو ہے دن، یا کہیے تقریباً 3 مہینے، 3 مہینے کے یہ بچے تھے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی۔ اس کے بعد 2 سے 2.5 سال کے قریب جو ہے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ رہے، تو کتنی ان کی عمر ہوئی؟ 5 سال کے قریب ان کی عمر تھی، 5 سال سے کچھ جو ہے چند مہینے زیادہ۔ اس عمر سے یہ کس کی تربیت میں آ گئے تھے؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت میں آ گئے تھے۔ بعض لوگوں نے اسی لیے ان کو صحابی نہیں لکھا ہے محمد بن ابی بکر کو، یہ بات بھی آپ کو کر دوں کہ چونکہ یہ جو ہے بالکل بچے تھے، ابھی 2 ڈھائی 3 مہینے کے بچے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے، تو بعض لوگ ان کو صحابی میں اس لیے جو ہے شمار نہیں کرتے، ان کو شمار نہیں کیا، لیکن پھر بھی زیادہ امکان تو یہی ہے نا کہ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک بچہ پیدا ہوا، وہ بھی ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں بچہ پیدا ہو، اور اتنے آپ گہرے اور پیارے دوست تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لنگوٹیا یار تھے، اور اپنے بچے کو آپ ان کے سامنے نہ پیش کریں، جبکہ ان کا دستور عربوں کا یہی تھا اس زمانے میں، صحابہ کا طریقہ یہ تھا کہ جب نیا بچہ کوئی پیدا ہوتا تھا، جو بچہ پیدا ہوتا تھا تو اس کی تہنیک کے لیے وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر کے جاتے تھے، آپ کھجور چبا کر کے اس کے منہ میں ڈال دیا کرتے تھے، اسی کو تہنیک کہتے۔ تو کیا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے کے بارے میں ایسا نہ کیا؟ تصور نہیں کر سکتے۔ تو یہی سے یہ جو ہے بات نکلتی ہے کہ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اس کو بچپن میں ہی، اس نے دیکھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو یہ تو صحابی ہونے کے لیے کافی ہے۔ تو چھوٹے صحابی، بہرحال ہم یہی سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو چھوٹے صحابی مانتے ہیں۔ جو لوگ اس بات کے قائل ہیں کہ وہ صغار صحابہ میں سے، چھوٹے صحابہ میں سے، تو ہم بھی اس کے قائل، ہم یہ بات
لیکن یہ نہیں مانتے ہم کہ جو ہے یہ ان کے قتل میں شریک تھے۔ یہ جو روایتیں ہیں تبری وغیرہ کی روایتیں ہیں، اور بعض جو ہے آثار پیش کیے گئے ہیں بعض حدیث کی کتابوں میں، غالباً مصنف ابن ابی شیبہ یا اس طرح کے، تو یاد رکھیے گا یہ روایتیں صحیح نہیں ہیں۔ اس سے زیادہ صحیح جو روایت ہے وہ یہ ہے کہ محمد بن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہما یہ گئے ضرور تھے، اور یہ حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے کہ یہ بھی دھوکہ کھا گئے تھے ان بلوائیوں کی باتوں سے۔ اور یہ بھی میں نے پہلے کلیئر کیا ہے آپ کے سامنے کہ یہ ضرور ہوا تھا کہ بعض سیدھے سادھے مسلمان، یہ لوگ جو بات لے کر کے اصلاح کا جو نعرہ لے کر کے اٹھے تھے، ہمیشہ جو ہے فساد یہ اصلاح کا چولا پہن کر کے سامنے آتا ہے، تو یہ جو اصلاح کا نعرہ لے کر کے اٹھے تھے اس سے بعض سیدھے سادھے مسلمان متاثر ہو گئے تھے، یہ حقیقت ہے۔ تو ان کی صفوں میں بعض اچھے مسلمان بھی آ گئے تھے، میں اس کا انکار نہیں کر رہا ہوں، یہ چیز ہوئی تھی، اچھے مسلمان بھی جو ہے اس کا شکار ہوئے تھے، لیکن حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ محمد بن ابی بکر بھی ان کی باتوں میں آ گئے تھے، اور گئے تھے یہ بھی، یہ تو میں نے ذکر کیا تھا آپ سے، یہ بھی گئے تھے، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچے یہ، اور ظاہر سی بات ہے کہ ان بلوائیوں کے ساتھ تھے تو ان کا بھی وہی مقصد تھا، لیکن جب جا کر کے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی داڑھی کو ہاتھ لگایا اور اس وقت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بات کہی ان سے، ان کے باپ کا حوالہ دیا کہ تمہارے باپ ہوتے تو ایسا نہیں، انہیں ان کے باپ کے مقام اور مرتبے کی یاد دہانی کرائی، تو ان کو احساس ہوا اس وقت، اور وہ وہاں سے واپس چلے گئے۔ پھر جو بعد کی کارروائی ہے شہادت کی کارروائی، اس میں وہ شریک نہیں تھے۔ یہ روایتیں بالکل جو ہے اس سے کہیں زیادہ صحیح درجے کی ہیں، جن روایتوں میں یہ ذکر کیا گیا ہے کہ یہ بھی جو ہے ان کے قتل میں شریک تھے، ان روایتوں کے مقابلے میں یہ روایت زیادہ قابل ہے، اور ہم اسی کے قائل ہیں۔ وہ چلے گئے تھے اور وہ اس میں شریک نہیں تھے۔ اس کے دلائل بھی ہے نا کہ بعد میں اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیونکہ بعد میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب دور خلافت آتا ہے تو ان کو مصر کا گورنر بنایا جاتا ہے، بعد میں یہ گورنر بنتے ہیں، اور پھر وہاں ان کے ساتھ بھی اچھا معاملہ نہیں ہوتا ہے، ان کو بھی شہید کر دیا جاتا ہے، وہاں پر ان کو بھی قتل کر دیا جاتا ہے، یہ بھی بہت کم عمر تھے لیکن ان کو بھی جو ہے قتل کر دیا گیا۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی وفات پر دکھ کا اظہار کیا تھا، جبکہ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قاتلین عثمان پر لعنت بھیجتی، تو اگر ان کے بھائی بھی یہ شریک ہوتے اس میں تو وہ جو ہے ہرگز جو ہے ان کی وفات پر ان کو کوئی خاص افسوس نہیں ہے۔ اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں ان کو یہ اہمیت تھی کہ ان کو جو ہے مصر کا گورنر بنایا تھا، وہ بھی ان کو اہمیت نہیں دیتے، کیونکہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنے انتہائی گہرے دکھ اور رنج کا اظہار کیا تھا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، اور بہت تکلیف تھی ان کو اس کی، اور وہ بھی جو ہے دل سے یہی چاہتے تھے کہ جو قاتلین عثمان ہیں ان سے قصاص لیا جائے، ان سے اس قتل کا بدلہ لیا جائے، وہ بھی جو ہے یہی چاہتے ہیں۔ تو میں آپ سے کیا کہا شروع میں کہ جو لوگ بھی اس طرح کی باتیں کرتے ہیں نا، وہ اصل میں پیٹھ پیچھے بیک گراؤنڈ میں جو کس کو نشانہ بنانا چاہ رہے ہیں، علی رضی اللہ تعالیٰ، یعنی کہیں نہ کہیں یہ جو ہے کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کے دلوں میں یہ بات آئے کہ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو ہٹانے کے پیچھے جو بڑے ہاتھ تھے اس میں سے یہ علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے، کیونکہ قتل میں جو شریک ہے وہ محمد بن ابی بکر ہیں جو ان کے ربیب تھے،
इनके घर में पले बढ़े थे, तो गोया कि अपने जो है रबीब को इन्होंने पीछे लगा दिया था कि ले जाकर के उनको खत्म करो। ये क्या होता है जो इस तरह की बातें करते हैं ना, मैंने आपसे अक्सर कहा है आपसे ये तारीख के बारे में कि हमेशा उस वक्त उस जमाने में जाकर के देखो, अपने लिहाज से मत सोचो। आज ऐसा होता है कि लोगों के दिलों में बातें कुछ और होती है, अंदर से कुछ और करते हैं और बज़ाहिर कुछ और दिखाते रहते हैं। ये आज की सियासत है। ये सहाबा इस तरह के नहीं थे, उनका जाहिर और बातिन एक जैसा होता था। वो कभी जो है झूठ वगैरह का सहारा नहीं लेते थे। और अली रदी अल्लाह तआला अन्हु का इतना ऊंचा मकाम, वो इस तरह की कोई हरकत करे ऐसे सहाबी के बारे में जिनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दो बेटियां निकाह में दी थी, और जिनको एक मर्तबा नहीं दसियों मर्तबा जन्नत की बशारत दे दी गई थी, और जिनकी तारीफ करते प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान नहीं थकती थी। एक ऐसे सहाबी के बारे में अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो खुद जो है पीठ पीछे इस तरह की हरकत करेंगे। हम अपने एक लिहाज से सोचना शुरू कर देते हैं, सहाबा की ये तारीख नहीं थी, उनका ये मामला नहीं था, वो कभी भी गुनाह के ये काम अंजाम नहीं देते थे। इस तरह से कभी किसी से गलती हो भी गई तो फौरी तौर पर आगे बढ़ करके खुद जो है क्या किया है उसने, सहाबी ने तौबा कर लिया है, तौबा इस्तिग़फ़ार कर लिया है, और इतनी सच्ची तौबा कि जिस सच्ची तौबा की कसमें खाई, यानी उसके सच्ची होने के ताल्लुक से उतना यकीन जो है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस सच्ची तौबा, उस तौबा के सच्ची होने के ताल्लुक से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक की मुहर उस पर लगी हुई थी। ये उनका हाल था। आप हम अपने जैसा उनको तसव्वुर करने लगे तो ये सारे मसाइल पैदा हो गए। तो पहले सहाबा की उस तबीयत को और उनकी उस सीरत को, उनके उस अखलाक को पहुंच करके फिर किसी वाक़े के बारे में सोचिए, तब जो है ये चीज़ें समझ में आती हैं। तो ये बात बड़ी अहम थी, इस सवाल में आ गई थी बात, तो हमने सोचा कि आपके सामने क्लियर कर दें। आज के दर्स में हमने कोशिश यही की कि आपके सामने क्लियर कर दें। अब आपके सामने आगे जो दर्स आने वाले हैं वो इस इख्तिलाफ और इंतशार का जो उम्मत में हुआ, उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो शहीद किया गया और जहाँ से फितने की शुरुआत होती है, कैसे देखिए उम्मत फिर उलझ के रह गई आपस में, और 4 से लेकर के 4.5 साल का ज़माना कैसे बाहम एक दूसरे के साथ लड़ाई करते हुए कैसे गुजरा है, और कैसे कैसे फितने जन्म लेते हैं, और दुश्मन को किस तरीके से मौका मिल गया उसके बाद जो है, और इस्लामी फतूहात का सिलसिला किस तरह से रुक गया, और हमारी पूरी फौजी ताकत किस तरह से आपसी इख्तिलाफ और इंतशार की वजह से इतने लोग शहीद हुए हैं एक एक जंग के अंदर, जो आगे हम जिक्र करेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि कितनी बड़ी तादाद इसका शिकार हुई थी। तो एक हफ्ते इंतज़ार कीजिए, इंशाअल्लाह फिर जो है आइंदा हफ्ते वो सिलसिला आपके सामने जो है पेश किया जाएगा। आज का दर्स इसी पर ख़त्म करते हैं। सुब्हानकल्लाह व बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।